نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في الركوع الثاني من سورة التحريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبة نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار يوم لا يخزي الله النبي والذين امنوا معه نورهم يسعى بين ايديهم وبايمانهم يقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين سورہ تحریم کے پہلے رکوع کا ہم مطالعہ مکمل کر چکے تھے, اب یہ دوسرے رکوع کی پہلی آیت ہے جو قرآن مجید کی نہایت عظیم آیات میں سے ایک ہے, اور اس میں توبہ کا مضمون آیا ہے بڑے اہتمام کے ساتھ. توبہ کا مضمون ہمارے سابقہ درس میں بھی آ چکا ہے, یعنی سورۃ الفرقان کے آخری رکوع میں توبہ کی حقیقت, توبہ کی عظمت, توبہ کی شرط, توبہ کے لوازم, ان پر گفتگو ہو چکی ہے. اس لیے کہ وہاں فرمایا گیا تھا کہ تین جو سب سے بڑے بڑے گناہ ہیں, والذین لا يدعون مع اللہ الہا آخر, وہ لوگ کہ جو اللہ کے ساتھ کسی اور الہ کو پکارتے نہیں ہیں, کسی اور سے دعا نہیں کرتے, ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق, نہیں انسانی جان کو قتل کرتے ہیں جسے کہ اللہ نے محترم قرار دیا ہے مگر حق کے ساتھ, یعنی کوئی قانون کی دفعہ ان کے اوپر لاگو ہو جائے تو بات دوسری ہے, قتل عمد کے قصاص میں قتل ہوگا, یا یہ کہ زنا اگر شادی شدہ مرد یا عورت کرتے ہیں تو ان کی سزا جو ہے وہ رجم ہے جو قتل کی ایک بہت ہی شدید شکل ہے, یا مرتد کی سزا قتل ہے, اور یا پھر یہ ہے کہ کافر کو قتل کیا جا سکتا ہے جو حربی ہو, جس کے ساتھ جو جنگ ہے وہ ڈکلیئرڈ. ان چار صورتوں کے علاوہ کسی انسان کو کسی حالت میں کسی جذبے کے تحت قتل کرنا جائز نہیں ہے, حرام ہے, حرام مطلق ہے. یہ ہمارے ہاں جو وہ عزت کے نام پر آنر کلنگز جو ہو رہی ہوتی ہیں, یہ سب کے سب جو ہیں جرم ہے اسلام کے نگاہ میں, کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ اس طرح سے اپنے ہاتھ میں قانون کو لے لے. لیکن اس کے بعد فرمایا تھا کہ جو لوگ یہ کام کرتے ہیں تو پھر یہ ہے کہ یلقا اسامہ, وہ اس کی پاداش بھگت کر رہیں گے, یضاعف لہ العذاب یوم القیامہ, ان کے لیے قیامت کے دن عذاب دگنا کر دیا جائے گا, بڑھا دیا جائے گا, ویخلد فیہ مہانا, اور وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ نہایت ذلت کے ساتھ رسوا ہو کر, الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا, اس میں استثناء ہے کہ جو توبہ کرے اور تجدید ایمان کرے یا ایمان لائے, اگر پہلے کافر تھا تو ایمان لائے گا, اور اگر پہلے مسلمان تھا لیکن یہ کہ یہ گناہ سرزد اس سے ہوا تو گویا کہ ایک طرح کے کفر میں وہ داخل ہو گیا تھا, ایمان حقیقی سے محروم ہو گیا تھا, تو گویا کہ تجدید ایمان کرے, الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا, اور پھر اس کا عمل تبدیل ہو جائے, عمل درست ہو جائے, غلط کام کو فی الواقع چھوڑ دے, فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, تو یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی برائیوں کو بھلائیوں سے بدل دے گا. یہ بات جو ہے بہت بلند ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وعدہ جو ہو رہا ہے کہ فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا, پھر دوبارہ تکرار کے ساتھ یہ بات آ چکی ہے, جو توبہ کرے اور پھر عمل اچھا کرے, فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا, تو وہ ہے جو حقیقت میں توبہ کرتا ہے اللہ کی جناب میں جیسے کہ توبہ کرنی چاہیے, عمل میں کوئی تبدیلی نہ ہو اور توبہ کی تسبیح ہوتی رہے,
अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह, आपने 10 तस्बीहें कर दी, 1000 मरतबा कह लिया, ये सब जीरो है अल्लाह की निगाह में। जिक्र का सवाब मिल जाएगा कि उतना वक्त आपने अल्लाह का नाम लिया है, अल्लाह का जिक्र किया है, उसका सवाब तो मिलेगा, लेकिन ये तौबा नहीं है। इससे किसी गुनाह की माफ़ी का कोई सवाल नहीं होता, इससे बुराइयों के भलाइयों में बदलने का कोई इम्कान नहीं है, इससे उसकी सजा से बचने की कोई सबील नहीं। अब सूरह तहरीम में खास तौर पर एक खास जो पस मंजर है उसके एतबार से ये आयत आ रही है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाह तौबतन नसूहा। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, ऐ ईमान के मुद्दईयो, दावेदारो, तौबा करो अल्लाह की जनाब में, लेकिन वो तौबा खालिस होनी चाहिए, तौबतन नसूहा। इस सूरह मुबारक के पस मंजर को नोट कीजिए तो इसमें एक खताए इज्तिहादी कह लीजिए हुजूर से हो गई थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगरचे वो खता जानिब खैर में थी, अच्छे काम के लिए थी, बुरे काम के लिए नहीं थी, कि आपने अपनी अज़वाज मुतहरात की दिलजोई के लिए एक शय जो अल्लाह की तरफ से आपके लिए हलाल थी उसको इस्तेमाल न करने की कसम खा ली, तो इस पर हुजूर को रोका गया, या अय्युह नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लका तब्तगी मर्ज़ात अज़वाजिक, ऐ नबी क्यों आप अपने ऊपर हराम ठहराते हैं वो शय जो अल्लाह ने आपके लिए हलाल करार दी है, क्या आप अपनी बीवियों की रजा जुई के लिए ऐसा कर रहे हैं। वल्लाहु गफूर रहीम, अल्लाह गफूर है, रहीम है, अल्लाह ने आपकी इस खता से दरगुजर किया है, लेकिन कद फरदल्लाहु लकुम तहिल्लत अयमानकुम, अल्लाह ताला ने रास्ता तुम्हारे लिए खोल दिया हुआ है कि ऐसी कस्मों को खोला जा सकता है, जिसके लिए कि सूरह मायदा के अंदर कफारा दे दिया गया। तो कोया के हुजूर को यहां हुक्म दिया जा रहा है कि आप अपनी इस कसम का कफारा दीजिए, कसम का, और ये जो कसम है इसको खोल दीजिए। नंबर दो पे फिर दो अज़वाज मुतहरात का मामला आया कि हुजूर ने एक राज की बात कही एक ज़ौजा मोहतरमा से, लेकिन उन्होंने वो राज जो है वो दूसरी ज़ौजा मोहतरमा को पहुंचा दिया जिनमें ज्यादा आपस में करीबी ताल्लुक था, तो गोया कि ये भी एक तरह से खयानत हो गई, इसलिए कि राज जो है वो तो एक अमानत होता है, और ख़ास तौर पर आयली ज़िंदगी में मियाँ बीवी के दरमियान के जो मामलात होते हैं वो तो बहुत ही राजदारी पर मबनी होते हैं, इसलिए उनमें से कोई चीज़ जो है जिसको ख़ास तौर पर कहा गया हो कि ये एक राज की बात है जो तुमसे कह रहा हूँ, किसी और से कहना नहीं है, तो उसमें जो गलती हुई है वो भी एक बड़ी गलती थी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उनकी। तो इन दोनों के पस मंज़र में फिर तीसरी बात आई कि अहले ईमान अगर तुम गाफिल हो अपने अहलो आयाल की तरफ से इस एतबार से कि उनका किरदार कैसा बन रहा है, वो अल्लाह के बंदे हैं या कोई गलतियां कर रहे हैं, खता कर रहे हैं, तो देखो ये तुम उनके साथ जो है वो मोहब्बत नहीं कर रहे, अदावत कर रहे हो, इसलिए कि तुम्हारी इस नरमी, तुम्हारी इस शफकत और उन मोहब्बत के अंदर इस दर्जे बढ़ जाना कि उसमें अल्लाह ताला के जो हराम करदा उमूर हैं उनमें भी तुम मुलविस हो जाओ, तो ये गोया कि दर हकीकत तुम अपने आप से भी दुश्मनी कर रहे हो और उनसे भी दुश्मनी कर रहे हो, अपने आप से दुश्मनी कर रहे हो कि तुम्हारी आकबत खराब होगी, उनसे दुश्मनी कर रहे हो कि उनकी अगर तरबियत गलत हो जाएगी तो गोया कि वो जहन्नम का निवाला बनेंगे। अब इस तीन चीज़ों के पस मंज़र में फरमाया जा रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाह तौबतन नसूहा, ऐ ईमान वालों, ऐ ईमान के दावेदारो, अल्लाह के जनाब में तौबा करो, लेकिन तौबा खालिस, नसूहा। पहली बात तो ये जानिए, मैंने भी यकीनन पहले भी अर्ज किया होगा लेकिन दोहराने में कोई हर्ज नहीं है, अरबी जबान में ये दो अल्फाज बहुत करीब हैं, आबा यऊब औबन और ताबा यतूब तौबन या तौबतन। आबा यऊब औबन भी होता है वापस लौटना, लेकिन ये है किसी यानी मादी चीज की तरफ से वापस लौटना, एक है ताबा यतूब तौबन या तौबतन, वो किसी फेल से मानवी चीज से पलट आना, लौट आना। चुनांचे एक बड़ी प्यारी जो दुआ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मांगा करते थे आपकी मसनून दुआओं में से है, जब आप सफर पर गए वापस घर आए तो घर में दाखिल होते हुए आए बूना ताए बूना ले रब्बेना हामिदून, हम पलट कर आ गए हैं सफर से, वतन से में पहुंच गए हैं, घर में दाखिल हो रहे हैं, और हम इस हाल में भी अपने रब की जनाब में तौबा भी कर रहे हैं, रुजू कर रहे हैं अल्लाह की जनाब में और अपने रब की हम्द करते हुए दाखिल हो रहे हैं। आयबूना ताएबूना ले रब्बेना हामिदून, इसी तरह आप बाजार जाएं उसके बाद अपने घर में दाखिल हो तो ये दुआ पढ़ें, तो ये गोया ये बहुत ही एक यूं समझिए मुबारक, बहुत सी इसके अंदर बरकत होंगी। तो इसमें भी लफ्ज़ आबा यऊब औबन, ताबा यतूब तौबन, ये दोनों के बहुत करीब आ गए, आयबूना ताएबूना ले रब्बेना हामिदून,
توبو اللہ, اب الہ کو نوٹ کیجئے. یہ توبہ کا لفظ بھی بہت سے ایسے الفاظ میں سے عربی زبان کے, جیسا کہ اس سے پہلے ہم دیکھ چکے ہیں کہ ایک لفظ ہے رغبہ, رغبت, رغبت جسے اردو میں ہم بولتے ہیں. رغبہ الہ ہوگا تو کسی شے کی طرف رجحان ہونا, اس کی طلب پیدا ہو جانا, اس کی خواہش پیدا ہو جانا. اور رغبہ عن ہوگا تو کسی چیز سے متنفر ہو جانا, دور ہٹ جانا, دور چلے جانا. ورب ایک ہی ہے, پریپوزیشن کی چینج سے بالکل برعکس نتیجہ نکل آیا. ومن رغب عن سنتی فلیس منی, جسے میری سنت پسند نہیں ہے, جو اس سے ہٹتا ہے, پیچھے ہٹتا ہے, اس کو ترک کرتا ہے, اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. اسی طرح مالا یمیل و میلن, مالا الہ کسی شے کی طرف مائل ہونا, مالا عن اس شے سے ہٹ جانا, پیچھے ہٹ جانا, نفرت ہو جانا. اسی میں وہ لفظ تھا سا, فقط سقط قلوب و کما, تمہارے دل جو ہے وہ تو مائل ہو ہی گئے ہیں. سغا بھی الہ ہوگا تو اس کے معنی کسی شے کی طرف مائل ہو جانا, عن ہوگا تو کسی شے سے متنفر ہو جانا. تو وہاں میں عرض کر چکا تھا لقد سقط قلوب و کما, تو اے نبی کی دونوں بیویوں, تمہارے دل تو یقیناً اللہ کی طرف مائل ہو چکے ہیں, توبہ کی طرف مائل ہو چکے ہیں, لیکن زبان سے یہ کہتے ہوئے کہ حضور معاف کر دیجئے, غلطی ہو گئی ہے, اس میں ذرا حجاب آ رہا ہے. ظاہر بات ہے شوہر اور بیوی کے درمیان جس طرح کا تعلق ہوتا ہے تو اس میں یہ کہ بسا اوقات اپنی غلطی کو واضح الفاظ میں تسلیم کرنے میں کچھ ہچکچاہٹ سی ہوتی ہے. تو وہ ایک کیفیت تھی کہ تمہارا دل تو مائل ہو چکا ہے, لیکن یہ کہ تم ذرا زبان سے بھی کہو, اقرار کرو. اسی طریقے سے یہ لفظ توبہ ہے, توبہ الہ ہے, کسی کی جناب میں توبہ کرنا. جب اللہ تعالیٰ کی طرف توبہ کا لفظ آئے گا تو توبو الی اللہ توبۃ نصوحا, اللہ کی جناب میں توبہ کرو. اور جب اللہ تعالیٰ توبہ کرتا ہے, یہ لفظ جو ہے دو طرف استعمال ہوتا ہے, تواب بندہ بھی ہے, تواب اللہ بھی ہے. اللہ تواب ہے, بہت توبہ کا قبول کرنے والا. بندہ تواب ہے, بہت زیادہ توبہ کرنے والا. وہ حدیث میں آپ کو سنا چکا ہوں, کل بنی آدم خطاؤن و خیر الخطائین التوابون, تمام بنی آدم نہایت خطا کار ہیں, گناہ گار ہیں, غلطیاں ہوتی ہیں, خطائیں ہوتی ہیں, لیکن ان خطا کاروں میں بہتر لوگ وہ ہیں جو بہت توبہ کرنے والے, رجوع کرتے, پلٹتے ہیں, ان میں پشیمانی پیدا ہو جاتی ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی جناب میں رجوع کرتے ہیں, تو وہ تواب ہیں, بہت زیادہ توبہ کرنے والے. لیکن اللہ کی جناب میں توبہ جب بندہ کرتا ہے تو وہ الہ آئے گا, تابہ الہ, اس نے توبہ کی اللہ کی جناب میں. اللہ توبہ کرتا ہے یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے اپنی نظر شفقت اور نظر رحمت جو پھیر دی تھی اس نے کہ ایک بندے نے گناہ کیا ہے, میرے حکم کی جو ہے خلاف ورزی کی ہے, معصیت کا ارتکاب کیا ہے, تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور شفقت کی نگاہ اسے ہٹا لیتا ہے. لیکن جب بندہ توبہ کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی رجوع فرماتا ہے اور اپنی شفقت اور رحمت اور مغفرت کے ساتھ بندے کی جانب متوجہ ہو جاتا ہے. لیکن وہاں تابہ اعلیٰ آئے گا, تم علینا, اے پروردگار ہماری توبہ کو قبول فرما, وہ اعلیٰ کے ساتھ آئے گا. ہم جب توبہ کریں گے تو وہ الہ کے ساتھ آئے گا. تو یہاں فرمایا توبو الی اللہ, اللہ کی جناب میں توبہ کرو, پلٹو, رجوع کرو. اور توبۃ نصوحا, خالص توبہ, اس کی جو وضاحت تھوڑی سی میں ابھی کر چکا ہوں کہ خالص توبہ سے مراد کیا ہے. یہ نہیں کہ بس توبہ کی ورد کا ورد ہو رہا ہے اور توبہ جو ہے وہ اس کے کلمات زبان سے ادا کیے جا رہے ہیں. بعض لوگ ہیں وہ جو آیت کریمہ ہے اس کا 1,25,000 کا ہو رہا ہے ورد ہو رہا ہے, کتنا ہو رہا ہے, اس کی تسبیحیں پڑھ رہے ہیں, اس سے کچھ نہیں ہوتا جب تک کہ دل کے اندر گناہ سے نفرت پیدا نہ ہو جائے, حقیقی پشیمانی نہ ہو کہ یہ مجھ سے بہت غلط حرکت سرزد ہوتی رہی ہے, پختہ ارادہ نہ ہو کہ آئندہ یہ کام نہیں کروں گا یا کروں گی, اور یہ کہ بالفعل بھی اس کام کو چھوڑ دے. یہ تین شرطیں کم سے کم ہیں ان چیزوں میں کہ جو حقوق اللہ میں سے, اللہ تعالیٰ کے حقوق, ان میں کوتاہی ہوئی ہے, ان میں غلطی ہوئی ہے, اس میں انسان نے کسی معصیت کا ارتکاب کیا ہے. تو تین شرطیں, حقیقی پشیمانی نمبر ایک, جس کے لیے میں نے اقبال کا شعر آپ کو سنایا تھا جو بالکل نوجوانی کے دور میں انہوں نے کہا تھا, اور کسی, اب میں نام بھول رہا ہوں, کوئی بہت بڑے شاعر تھے, استاذ تھے, اساتذہ, استاذ الشعراء, انہوں نے کہا تھا کہ میاں صاحبزادے اس عمر میں, اور یہ شعر اس قدر اونچا شعر ہے کہ موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے. انفعال کہتے ہیں شرمندگی کو, کہ میں جب شرمندہ ہوا کہ میں اللہ کی جناب میں یہ کیا حرکت کر بیٹھا, تو اس سے میرے پیشانی پر جو پسینے کے قطرے رونما ہوئے,
اللہ تعالیٰ نے ان کو موتی سمجھ کے چن لیا. اللہ تعالیٰ کو بندے کی توبہ سے اتنی خوشی ہوتی ہے. وہ حدیث بھی میں آپ کو سنا چکا ہوں کہ تم اندازہ کرو, ایک شخص ہے کہ جو ایک ریگستان میں لکودق صحرا میں سفر کر رہا تھا, اس کا ایک اونٹ تھا جس پر وہ سفر کر رہا تھا, اسی پر اس کا جو بھی راستے کا کچھ کھانا وانا تھا, خوراک تھی, وہ بھی اس کی پوٹلیاں بھی تھیں اور پانی کی چھاگل بھی بندی ہوئی تھی. تھوڑی دیر کے لیے وہ ایک درخت کے سائے میں بیٹھ گیا استراحت کے لیے, وہ اسی میں آنکھ لگ گئی اس کی. اب جب آنکھ کھلی تو دیکھا کہ اونٹ غائب ہے. اب اونٹ گویا کہ اس کی زندگی کا واحد سہارا, کہاں جائے گا بغیر اونٹ کے. اس دوڑا دائیں بائیں, شمال جنوب مغرب مشرق سب میں, کہیں جہاں تک وہ کر سکتا تھا اسے کہیں اونٹ نظر نہیں آیا. تو پھر وہ اسی درخت کی سائے میں آ کر بیٹھ جاتا ہے موت کے انتظار میں کہ اب تو موت ہی آئے گی, نہ کھانے کو کچھ, نہ پینے کو پانی, نہ سواری کہ میں کہیں یہاں سے نکل سکوں. اچانک دیکھتا ہے کہ وہ اونٹ تو کھڑا ہوا ہے اور وہ سامان بھی موجود ہے. تو اس میں فرط مسرت کی وجہ سے خوشی اتنی شدید ہوتی ہے اسے کہ وہ کہنا تو یہ چاہتا ہے اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں, تو میرا رب ہے, لیکن وہ کہہ یہ بیٹھتا ہے اے اللہ میں تیرا رب ہوں, تو میرا بندہ ہے. یعنی اتنا وہ اپنے اس میں حواس کھو بیٹھتا ہے خوشی کی وجہ سے. اتنی ہی خوشی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کو اپنے کسی گناہگار بندے کی توبہ سے. اب آپ اندازہ کیجئے, یہ ہے جو تشبیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے توبہ کی عظمت کے لیے بیان کی. تو اس کے حوالے سے, اور میں آپ کو فلسفے کے طور پر بھی بتا چکا ہوں کہ بہت بڑی غلطی جو ہے, جیسے ان دونوں صورتوں کا جو مرکزی مضمون میں نے بتایا تھا کہ خاندانی زندگی میں دو انتہائی کیفیات پیدا ہوتی ہیں, یا میاں بیوی کی موافقت نہیں ہو رہی تو آخری حد ہے طلاق, یا یہ ہے کہ اتنی محبت ہو گئی ہے کہ محبت کی وجہ سے شریعت کی حدود کے اندر رد و بدل ہو رہا ہے. تو پہلے کے موضوع کے اوپر سورہ طلاق ہے اور دوسرے موضوع کے اوپر سورہ تحریم ہے. تو طلاق کے معاملے میں بھی عیسائیوں سے جو بہت زیادہ غلطی بہت بڑی سرزد ہوئی وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ نے یہ فرمایا تھا کہ جو شخص اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے گویا کہ ناحق, وہ گویا کہ اس سے زنا کرواتا ہے, یعنی یہ کہ طلاق ہو گیا اس کو, اب وہ بیچاری جو ہے وہ بے شوہر کے ہے, عام طور پر متعلقہ سے کوئی شادی نہیں کرتا, تو اب اس کے فتنے میں مبتلا ہونے کا امکان موجود ہے, وہ زناکاری پر آمادہ ہو سکتی ہے. تو اس جس شخص نے اسے غلط طلاق دی تھی در حقیقت وہ ذمہ دار ہوگا اس زناکاری کا جو وہ کر رہی ہے. یہ اصل میں ایک اخلاقی تعلیم تھی جس کو کہ انہوں نے قانونی سمجھ لیا اور طلاق کا دروازہ بند کر دیا, حالانکہ شریعت موسوی میں طلاق کا راستہ کھلا تھا جیسے شریعت محمدی میں, کہ اگر کوئی صورت ایسی ہے کہ مزاج نہیں مل رہا ہے تو ٹھیک ہے علیحدہ ہو جاؤ, سیپریشن کا راستہ کھلا ہوا ہے. اگرچہ اللہ کو حلال چیزوں میں سب سے زیادہ ناپسند طلاق ہے, اللہ چاہتا یہی ہے کہ یہ بندھن بن جائے تو بدا رہے ساری عمر, لیکن یہ کہ یہ بھی نہیں ہے کہ گھر کے اندر چخ چخ ہوتی رہے, چپکنش چلتی رہے, گھر کے اندر چین نہ رہے, راحت نہ رہے, باہمی اعتماد نہ ہو اور پھر بھی وہ بندھن بدا رکھا جائے, اس کا کوئی فائدہ نہیں. تو قانون وہ تھا لیکن اخلاقی تعلیم یہ تھی, جیسے حضور نے فرمایا ابغض الحلال عند اللہ الطلاق, لیکن ساتھ ہی میں نے وہ حدیث بھی آپ کو سنا دی کہ جو شخص اپنی بیوی کی جو بھی اس کی روش ہے اس سے سخت نالا ہے, شکایتیں کرتا پھرتا ہے دوسروں سے, طلاق نہیں دیتا تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا سنتا ہی نہیں کہ جب میں نے تمہارے لیے راستہ کھلا ہوا تھا وہ تم اختیار نہیں کر رہے. تو یہی معاملہ در حقیقت عیسائیوں نے اس حد تک بڑھایا کہ حضرت آدم اور حوا سے جو خطا ہو گئی تھی وہ خطا جو ہے وہ تو ہر انسان دنیا میں جو آتا ہے تو خطا کار ہے, وہ اپنے آبا و اجداد اپنے اماں حوا اور اپنے ابا آدم کی خطا لے کر اپنے ساتھ پیدا ہو رہا ہے تو گناہ گار ہے. مین از سنفل فرام دی ویری برتھ. اب اس کا کیا علاج ہو پھر؟ وہ تو اس کا علاج ڈھونڈا کہ اللہ نے اپنا اکلوتا بیٹا زمین پر بھیج کر اور اسے ان لوگوں کی طرف سے کفارہ بنا لیا کہ جو ہمارے اس بیٹے پر ایمان لے آئے. یہ سارا عقیدہ بنائے فاسد علی الفاسد کیوں ہوا؟ کہ توبہ کے بارے میں تصور ان کا غلط ہو گیا. اللہ قرآن مجید نے واضح کیا کہ غلطی تو ہوئی تھی حضرت آدم و حوا سے, شیطان کے بہکانے میں آ گئے تھے, لیکن یہ کہ پھر انہوں نے توبہ کی, اللہ نے تاب علیہ, اللہ نے اس کی توبہ قبول فرما لی. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه, تو آدم نے اپنے رب سے کچھ کلمات سیکھ لیے, پشیمانی تو ہو گئی تھی, شرمندگی ہو گئی تھی, لیکن الفاظ نہیں مل رہے تھے کن الفاظ میں میں اللہ کی جناب میں توبہ کروں. اللہ کی کمال شفقت کے اللہ نے وہ الفاظ بھی انہیں تلقین کر دیے جو سورہ اعراف کے اندر بیان ہوئے ہیں, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللہ نے توبہ قبول فرما لی, فتاب عليه. اب جو بچہ پیدا ہو رہا ہے نسل آدم کا, وہ کوئی اپنے
جد امجد جو ہے حضرت آدم اور حضرت حوا کے گناہ کی پوٹ لے کر نہیں آتا ہے, وہ تو کل مولود یولد علی الفطرہ, فطرت الاسلام پہ پیدا ہوتا ہے. تو توبہ کی در حقیقت جو عظمت اور حقیقت ہے ہمارے دین میں, اس کو نہ سمجھنے سے بھی بہت بڑی غلطیاں لوگوں سے ہو جاتی ہے. تاریخ انسانی میں اتنی بڑی بڑی غلطیاں ہوئی ہیں. طلاق کے معاملے میں بھی عیسائیوں نے پھر یہ کیا کہ سوائے اس کے کوئی شکل نہیں ہے کہ بیوی زنا کار ہو تو پھر تو طلاق ہو جائے گی, سیپریشن ہو جائے گی. لہذا جو طلاق دینا چاہتے تھے وہ ایسے مواقع پیدا کرتے تھے کہ بیوی زنا کرے, یا یہ کہ جھوٹی گواہیاں فراہم کرتے تھے زنا کاری کی اور پھر اس سے چھٹکارا حاصل کرتے تھے. اس کے بغیر چھٹکارا حاصل کرنے کی کوئی شکل نہیں تھی. اس پر بڑے بڑے افسانے جو ہیں وہ مغربی لٹریچر کے اندر آپ کو ملیں گے کہ عورت سے نجات پانے کے لیے انہیں پھر یہ کرنا پڑتا تھا کہ جھوٹے طور پر جھوٹا الزام تہمت لگا کر اس کے اوپر زنا کا الزام ثابت کرے, یا یہ ہے کہ اسے واقعتاً خود ایسے حالات میں ڈال دے کہ وہ زانیہ بن جائے اور پھر اس سے نجات حاصل. یہ گویا کہ پھر وہی بنا فاسد علی الفاسد, ایک غلط بات کے اوپر دوسری غلط بات کہیں. تو توبو الی اللہ توبتا نصوحا, توبہ کرو اللہ کی جناب میں جو کہ خالص توبہ ہو. خالص توبہ میں تین شرائط میں نے بیان کر دی کہ اگر اللہ کے حقوق میں معاملے میں کبھی بیشی ہوئی ہے تو پھر یہ ہے کہ پشیمانی حقیقی, عزم مصمم دوبارہ نہیں کروں گا نہ کروں گی, اور نمبر تین یہ کہ ایک مرتبہ اس گناہ کو لازمن چھوڑ دینا. اس کے بعد جو ہے اگر یہ حقوق العباد میں سے ہے تو ایک چوتھی اضافی شرط ہے, یا تو اس کی تلافی کرو, اس کا پیسہ مارا تھا تو پیسہ دو, بہن کا حق جو ہے وراثت میں کھایا تھا تو اس کو ادا کرو, یا اس سے معافی حاصل کرو, یا پھر ایک شکل ہو سکتی ہے کہ اگر وہ فوت بھی ہو گیا ہے اب کوئی شکل نہیں ہے اس کی طرف سے صدقہ و خیرات کرتے رہو, اللہ یہ میں کر رہا ہوں اس کے حساب میں اس کو جمع کر دے اور میری جو کوتاہی تھی اس کو معاف فرما دے, اس کو جو ہے وہ ڈیبٹ کریڈٹ ہو جائے گا, ورنہ پھر آخرت میں یہ ہوگا کہ آپ کی نیکیاں اس کے حوالے کی جائیں گی, یا آپ کے پاس نیکیوں کا ذخیرہ بھی کافی نہ ہوا تو اس کے گناہ آپ کے پلڑے میں ڈال دیے جائیں گے. اور اسی کو حضور نے فرمایا کہ میری امت کا اصل مفلس وہ ہے. آپ نے پوچھا اتدرون من المفلس, آپ لوگ جانتے ہیں کہ مفلس کون ہوتا ہے؟ تو صحابہ نے وہی جواب دیا جو ہم میں سے ہر شخص جواب دے گا, المفلس عندنا من لا درہم لہ ولا دینار, ہمارے نزدیک ہم مفلس اس کو کہتے ہیں جس کے پاس درہم و دینار نہیں ہے, روپیہ پیسہ نہیں ہے. حضور نے فرمایا نہیں, میری امت کا مفلس وہ ہوگا جو قیامت کے دن حاضر ہوگا, بہت سی نمازوں کی وہ پنڈ لے کر آئے گا, وہ گٹھڑی لے کر آئے گا, گٹھڑا لے کر آئے گا, اور روزوں کا اور اس کا اور حجوں کا اور عمروں کا, لیکن وقد شتم ہذا واکل مال ہذا, اس نے مال کھایا تھا فلاں کا حرام طریقے سے, فلاں کو گالی دیتی تھی, فلاں پر تومت لگائی تھی, حقوق العباد کے اندر جو ہے اس کی عزت پر حملہ کیا تھا, وہ سارے مدعی جمع ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ کسی سے کہے گا بھائی تم اس کی نمازیں لے جاؤ, کسی سے کہے گا اس کے روزے لے جاؤ, اچھا تم لو حج لے جاؤ, اس کے عمرے لے جاؤ, اس کے بعد بھی مدعی باقی ہوں گے. تو اب مدعیوں کے گناہ اس کے پلڑے میں ڈالے جائیں گے اور پھر وہ دوسروں کے گناہوں کے بوجھ تلے دب کر جہنم میں جھونک دیا جائے. تو یہ حقوق العباد کے اندر معاملہ اس سے بھی کہیں زیادہ سخت ہے کہ جو حقوق اللہ کا ہے. اللہ تو بڑا غفور ہے رحیم ہے, اس کے اندر وہ رعایت بھی کرے گا, لیکن حقوق العباد کا معاملہ اللہ کہہ دے گا یہ میرا معاملہ ہے ہی نہیں, یہ تمہارا آپس کا معاملہ ہے, تمہیں اس میں تو جو بھی ہے لین دین کر کے ہی معاملہ چکانا ہوگا, دے دے کر معاملہ ہوگا, اس کے بغیر نہیں. تو توبو الی اللہ توبتا نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم, عین ممکن ہے, ایسا اصل میں امید دلانے کے لیے ہوتا ہے شاید کہ ایسا ہو جائے, لیکن جب اللہ کی طرف سے یہ لفظ آتا ہے تو یہ یقینی معنی یقینی وعدے, اللہ کا وعدہ ہے اگر تم یہ توبہ نصوح کرو گے تو اللہ کا وعدہ ہے تم سے کہ وہ تم سے تمہاری برائیوں کو دور کر دے گا. یہ تکفیر کے لفظ کو بھی سمجھ لیجئے, کفر کا اصل معنی ہے چھپا دینا دبا دینا, اسی لیے گناہ کا کفارہ ہوتا ہے. آپ سے گناہ ہو گیا, آپ نے کفارہ دے دیا تو گناہ چھپ گیا دب گیا, اس کے اثرات زائل ہو گئے, وہ آپ کے نام اعمال سے اس کو ختم کر دیا جائے گا. یہ ہے کفارہ. کفارہ کفار جمع ہے کافر کی, کافر جو ہے وہ حق کو چھپاتا ہے, اللہ کی دعوت جو دی جا رہی ہے اس کو دباتا ہے, تو اس معنی میں وہ کافر ہے, انکار کرتا ہے. لیکن یہ کہ ایک کفران نعمت ہے, کسی نے آپ پر احسان کیا ہے اور آپ اس کا احسان نہیں مان رہے, آپ کے لیے دل میں اس کے لیے کوئی احسان بندی کے جذبات پیدا نہیں ہوئے, تشکر کا جذبہ پیدا نہیں, یہ کفران نعمت ہے. تو تکفیر اس کو بھی کہتے ہیں, تکفیر اسے بھی کہتے ہیں مسلمان امت میں سے کسی کو نکال دینا, اس لیے کہ وہ بنیادی عقائد میں علیحدہ ہو گیا ہے, تو یہ پرجنگ ہے, یہ بھی تکفیر ہے.
تو کف تکفیر اعمال کیا ہے کہ برے اعمال کو دھو دے گا تمہارے نامہ اعمال سے، بل اور نمبر دو تمہارے دامن کردار سے بھی دھو دے گا، جو غلطیاں تمہارے اوپر چلی آ رہی تھیں اتنے عرصے تک تم کرتے رہے ہو، تمہارا کردار جو ہے اس سے مقدر ہو گیا ہے، اس کے اندر جو ہے خرابی پیدا ہو گئی ہے، تو اللہ اس کو بھی دھو دے گا۔ تو دنیا میں بھی تکفیر کا اثر ہوگا کہ انسان کی اصلاح ہو جائے گی، اس کی سیرت و کردار جو ہے صحیح رخ پر آ جائیں گے، اور آخرت میں یہ ہے کہ اس کا جو اعمال نامے میں جو گناہ درج تھا وہ وہاں سے صاف کر دیا جائے گا، محو کر دیا جائے گا۔ یہ تکفیر دو گنا ہے، اور اس میں جو ہم سورہ الفرقان میں پڑھ کر آئے ہیں وہ اس سے بھی اگلی بات ہے، اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، جہاں گناہ کا اندراج تھا وہاں اب نیکی کا اندراج ہو جائے گا، تمہاری سیرت و کردار میں جو گناہ کا پہلو تھا وہ اب نیکی کے پہلو میں بدل جائے گا۔ یہ تکفیر گویا کہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اثار ربکم، امید ہے اور اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ تم سے تمہاری برائیوں کو دور کر دے گا، مطلب یہ کون انسان ہے جو برائی سے بالکل پاک ہے، کلو بنی آدم خطاؤن و خیر الخطائن التوابون، توبہ کرو، توبہ نسوخ کرو، اللہ تعالیٰ دھو دے گا، تمہارے دامن کردار سے بھی داغ اور دھبے صاف کر دے گا اور تمہارے اعمال نامے سے بھی۔ وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اور تمہیں داخل کرے گا ان باغات میں جن کے نیچے یا جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، وہ دن کے جس دن اللہ رسوا نہیں کرے گا نہ نبی کو اور نہ ان کو جو ان کے ساتھ ایمان لائے۔ ان کے ساتھ ایمان لانے، ظاہر بات ہے انبیاء کے رسوا ہونے کا تو کوئی سوال ہی نہیں، یہاں اس کا ذکر جو ہے وہ تو صرف بطور تذکرہ کر دیا گیا، ورنہ اصل کیا ہے، جو نبی کے ساتھ ایمان لائے، اور نبی کے ساتھ ایمان لانے والوں میں درجہ اول کے لوگ وہ ہیں جو صحابہ کرام ہیں، جو حضور کے زمانے میں تھے، حضور کے ساتھ دیا انہوں نے اپنے جان و مال سے حضور کے مشن کو تقویت پہنچائی، جہاں حضور کا پسینہ گرا وہاں اپنی خون کی ندیاں بہا دی، اپنی جانیں دے دی، تو وہ ہیں اولین۔ لیکن اللہ تعالی ہمیں بھی ان میں شامل کرے، اس لیے کہ جیسے کہ سورہ بقرہ کی جو آخری سے پہلی آیت ہے اس کے اندر بیان فرمایا گیا کہ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، ایمان لائے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز پر کہ جو ان کے اوپر ان کے رب کی طرف سے نازل کی گئی، اور ایمان لائے صاحب ایمان، وہ صاحب ایمان سب کے سب شامل ہو جائیں گے۔ تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ رسوا نہیں کرے گا، یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، جس دن کہ اللہ تعالیٰ رسوا نہیں کرے گا نہ اپنے نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم اور نہ ہی ان کو کہ جو ان کے ساتھ ایمان لائے۔ اور یہ آخرت کی رسوائی جو ہے بہت بڑی رسوائی ہے، دنیا کی رسوائی انسان جو ہے اس کو بہت ہلکا سمجھے، آخرت کی رسوائی بہت بڑی ہے۔ پوری خلق خدا جہاں جمع ہوگی، پوری انسانیت جمع ہوگی، تمام آدم سے لے کر آخری انسان تک جمع ہوں گے، اور وہاں اگر رؤوس الاشہاد ہمارا پردہ چاک کیا جائے، ہمارے گناہوں کو جو ہے اعلان کیا جائے، تو وہ کتنی بڑی رسوائی ہوگی۔ اسی لیے یہ دعا مانگتے رہنا چاہیے، اللہم ربنا اجرنا من خزی الدنیا والآخرہ، اے اللہ ہمیں بچا لے، دنیا اور آخرت دونوں کی رسوائی سے بچا لے۔ دنیا کی رسوائی یہ ہے کہ آپ کی کسی غلط کام کا چرچا ہو جائے، دنیا کے اندر پھیل جائے، آپ کی جو ہے عزت جو ہے وہ داغدار ہو جائے، اس سے بھی اے اللہ بچا لے، پردہ ڈال دے۔ جیسے کہ حضور نے لفظ استعمال کیا، الا یتغمدنی ربی برحمتہ، الا یہ کہ میرا پروردگار مجھے اپنی رحمت کی چادر تلے ڈھانپ لے۔ اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی ہمیں ڈھانپے رکھے اور آخرت میں بھی ڈھانپ لے۔ تو یہ خزی دنیا والآخرہ، اے اللہ ہمیں دنیا کی بھی رسوائی سے بچائے رکھ اور آخرت کی رسوائی سے بھی بچا لیجو۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔